ظہور کیجئے امام، اب ظہور کیجئے امام۔ حق کی داستاں کوئی نہیں دبا سکا، ذکر کربلا کوئی نہیں چھپا سکا۔ کے تھرو اور اس طرح کی کارگاہیں رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ چھوٹے بچوں میں اس طرح کے شعور بنے، اس طرح کا چھوٹے بچے ان چیزوں کو سیکھیں اور آگے بڑھیں۔ جزاک اللہ۔ تم ناظرین، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں، ہم نیو کراچی میں امام بارگاہ ابو تراب میں موجود ہیں اور یہاں پر ایک کارگاہ رکھی گئی ہے سرور کائنات ویلفیئر ایسوسیشن کی جانب سے، اور چھوٹے بچوں کی تربیت کے لیے یہ کارگاہ رکھی جاتی ہے۔ ان کی فکری، عملی، انہیں جو ہے احکامات دینی جو بھی احکامات ہیں ان کو آشنائی دلانے کے احکامات سے ان کی جو ہے تربیت رکھی جاتی ہے، انہیں باقاعدہ عمل کر کے سکھایا جاتا ہے۔ تو ہماری تمام ناظرین سے گزارش ہے کہ وہ سرور کائنات کے ساتھ سپورٹ کریں، ان کو فنڈ دیں اور ہماری ہیلپ کریں۔ جن کو خدا نے اپنے رزق و مال سے نعمتیں عطا کی ہیں وہ مغیر حضرات یہاں پر فنڈ دیں تاکہ اس طرح نوجوانوں کی تربیت کی جا سکے۔ ایسے نوجوان جن کی تربیت کرنے والا کوئی نہیں ہے، اسی طرح ان کی تربیت کی جاتی ہے امام بارگاہوں میں، اداروں میں ورک شاپس اور کارگاہ رکھ کر اسی طرح کے کیمپ رکھے جاتے ہیں جس میں انہیں سوشل ایکٹیویٹیز کروائی جاتی ہیں۔ ہماری تمام ناظرین سے گزارش ہے کہ وہ سرور کائنات ویلفیئر ایسوسی ایشن سے تعاون کریں اور ہمارا ساتھ دیں۔ انشاءاللہ یہ کارواں اسی طرح چلتا رہے گا۔